ممکن ہے اپنے خواب کی تعبیر چوم لوں، اور اتنا تو ہو نصیب مجھے اختیار دے، اتنا تو ہو نصیب مجھے اختیار دے، قاتل میں تیرے ہاتھ کی شمشیر چوم لوں۔ اور شعر سے رشتہ ہے اس زمین سے میرا دور کا مگر، رشتہ ہے اس زمین سے میرا دور کا مگر، دل چاہتا ہے نقشہ کشمیر چوم لوں۔ اور ہم کو تمہارے شہر کی ہر شے سے پیار ہے، ہم کو تمہارے شہر کی ہر شے سے پیار ہے، رانجھے کی آرزو تھی فقط ہیر چوم لوں۔ اور پرچم یہ میرے دیس کا اس کو ادب سے میں، پرچم یہ میرے دیس کا اس کو ادب سے میں، دل میں لگا کے نعرہ تکبیر چوم لوں۔ اور پاگل ہے عشق سے جو رہائی طلب کرے، پاگل ہے عشق سے جو رہائی طلب کرے، میں تو تیرے خیال کی زنجیر چوم لوں، تجھ کو کبھی کبھی تیری تصویر چوم لوں، ممکن ہے اپنے خواب کی تعبیر چوم لوں۔